बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका दोस्त सज्जाद अहमद चीमा। नाजरीन, पाकिस्तान ने अपना सैटेलाइट मिशन जो है वो चांद पे भेज दिया है। ये बहुत बड़ी खबर थी जो हमें वज़ीर आज़म समेत तमाम हुकूमती अहदेदारान ने मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में बताई और पूरी कौम को मुबारकबाद दी कि ये पाकिस्तान ने बहुत बड़ा एक माइलस्टोन अचीव कर लिया है। और चूंकि चंद महीने पहले इंडिया ने अपना एक मिशन जो है वो चांद पे भेजा था, अपना स्पेस क्राफ्ट भेजा था, तो लिहाजा पाकिस्तान ने भी उसका मुकाबला करते हुए अपना मिशन जो है वो चांद पे भेज दिया है। अब इसकी हम इसमें दो क्वेश्चन इसमें आते हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे। एक तो ये है कि क्या पाकिस्तान ने वाकई अपना सैटेलाइट चांद पे भेजा है। दूसरा है कि अगर पाकिस्तान ने अपना सैटेलाइट चांद पे भेजा है, क्या पाकिस्तान के पास इतने रिसोर्सेज थे या हैं कि इस प्रोग्राम को कंटिन्यू कर सकते हैं। चांद पे मिशन भेजने के लिए अगर चाइना ने कोलैबोरेशन की है तो ये कोई इशू नहीं है, ये कोई मसला नहीं है, लेकिन क्या हमारी उसमें कंट्रीब्यूशन क्या है। जो सैटेलाइट गया है, हमारी स्पेस क्राफ्ट गया है, हमारी उसमें कंट्रीब्यूशन क्या है, हमने तो देखना ये है। अब जो चेंगे 6 नाम का एक जो स्पेस क्राफ्ट है वो चाइना ने अपने स्पेस स्टेशन से चांद पे भेजा है। अब चेंगे 6 जो है ये चेंगे 1 की एक सीरीज है। चेंगे 1 2007 में चाइना ने शुरू किया था। चेंगे 1, चेंगे 2, चेंगे 3, चेंगे 4, चेंगे 5, और ये एक सीरीज चेंगे 5 तक खत्म हुई। चेंगे 6 से नई सीरीज उन्होंने शुरू की। इस मिशन का मकसद था कि कलेक्शन ऑफ द सब्सटेंस फ्रॉम द मून, कि उसको हम जायजा लें कि आया वहां पे जिंदगी जो है मुमकिन है, क्या वाटर वहां पे अंडर वाटर मिल सकता है, और क्या वहां पे सब्जियां या दूसरी चीज जो जरूरियात हैं वो उगाई जा सकती हैं। नाजरीन को मैं ये भी बताता चलूं कि पिछले चेंगे 5 में चाइना ने वहां पे पोटैटो जो है, जो आलू है, इसका बीज भी भेजा था, और कुछ जो है जो वार्म्स जो है कीड़े मकोड़े भी भेजे थे ताकि जायजा लिया जाए। ये स्टूडेंट लेवल की स्टडी के लिए था। अभी चेंगे 6 उन्होंने भेजा है। जो मैंने जब इसको थोड़ा सा थारोली देखा कि स्पेस क्राफ्ट जब भेजा जाता है उस पर कास्ट कितनी आती है, तो इंडिया को जो स्पेस क्राफ्ट भेजने के लिए $74 मिलियन की जरूरत थी जो उन्होंने इस पर खर्च की है। क्या पाकिस्तान के पास इतने रिसोर्सेज थे? बज़ाहिर तो नहीं है। बहरहाल ये कि एक स्पेस क्राफ्ट भेजा गया, जो हम अगर इसके थोड़ा सा पीछे जाते हैं, चेंगे 1 से चेंगे 5 तक, जब चेंगे 5 जो है वो वापस आया, कामयाब हुआ, तो उस वक्त जो चाइना के जो इंटरनेशनल रिसर्च एडमिनिस्ट्रेशन है उनके अफसर हैं, उनका नाम है जेंग जियान। जेंकियान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये हुई इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल कांग्रेस थी 2018 में। ये ब्रीमन सिटी जर्मनी में हुई, जहां पे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने अपनी जो अचीवमेंट थी वो वहां पे बताई, और उन्होंने ऑफर किया कि हम ये चाहते हैं कि दुनिया भी इसमें पार्टिसिपेट करे। उन्होंने कहा जी हमारा स्पेस क्राफ्ट होगा, हमारा सैटेलाइट होगा, आप भी अगर पेलोड लेके जाना चाहें, दुनिया अगर भेजना चाहे कि अपने कैमरे शैमरे अगर भेजना चाहे तो वो भेज सकती है। हम इसको फैसिलिटेट करते हैं। ये मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस ये आपके सामने चला रहा हूं। ये उसके जो मेन पॉइंट्स हैं उनको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। 2007 दिसंबर 2018 को ये उन्होंने अनाउंस किया, जर्मनी में अनाउंस किया, और उसके बाद इस पे वर्क शुरू हुआ। अभी जो टोटल जो कास्ट आई है तकरीबन मोर देन $1 बिलियन है जो चेंगे 6 पे आई है। इसमें जो उन्होंने उस वक्त ऑफर की थी कि अपना अपना कोई बंदा पेलोड भेज सकता है, तो इस जो चेंगे 6 है इस पे सिर्फ पाकिस्तान ने अपना पेलोड नहीं भेजा, इस पे रशिया ने भेजा है, फ्रांस ने भेजा है, इटली ने भेजा है। ये ऐसे ही है कि स्पेस क्राफ्ट उनकी है, यानी आप समझ लें कि एक बस है जो रावलपिंडी से लाहौर के लिए आ रही है, तो उसमें आप अपना सामान रख देते हैं कि ठीक है जी ये लाहौर तक ये भी चला जाएगा। इसमें ना तो इस टेक्नोलॉजी को बनाने में, ना इसको ऑपरेट करने में, ना इसका रिसोर्सेज खर्च करने में पाकिस्तान को ₹1 नहीं लगा, और ये सारा का सारा एक फैसिलिटेशन थी फॉर द इंटरनेशनल कोलैबोरेशन। चाइना ने ऑफर किया था कि हम इंटरनेशनल, जो उन्होंने पुश किया था कि हम इंटरनेशनल कोलैबोरेशन चाहते हैं, ये एक्सप्लोरेशन है फॉर द ह्यूमन बीइंग्स, पूरे जो इंसानियत के लिए ये जो है ये हम मिशन कर रहे हैं, लिहाजा सारे अपना अपना कोलैबोरेट करें और हम फैसिलिटेट करते हैं हमारे स्पेस क्राफ्ट पे, आप आ जाएं, अपना सामान रखें। ये रोबोटिक्स जो स्पेस क्राफ्ट है इसमें कोई इंसान नहीं है, इसमें सिर्फ सामान ही है, ये कैमरे हैं जो जहां के कलेक्शन ऑफ एविडेंस उन्होंने करना है, और टोटल जो इसका वेट है वो 8600 किलोग्राम है।
اس میں پاکستان نے 7 کلوگرام کا ایک کیمرے رکھے ہیں، ایسے ہی فرانس نے بھی رکھے ہیں، ایسے اٹلی نے بھی رکھے ہیں، ایسے رشیا نے بھی رکھے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم بھی وہاں پہ جا کے کر سکتے ہیں، ہم بھی اپنی تصویریں لیں گے، لیکن جو سیمپل کلیکشن کرنی ہے وہ چائنا نے خود کرنی ہے۔ صرف 2 کلوگرام جو ہے وہ سیمپل جو ہے وہاں سے کلیکٹ کیا جا سکتا ہے، جو وہاں سے روبوٹ اٹھائے گا وہ چائنا سپیس پہ لے کے آئے گا۔ مجھے یہ لگ رہا تھا کہ یار اگر پاکستان نے سیٹلائٹ بھیجا ہے، جیسا کہ یہ شو کر رہے ہیں کہ جی یہ سیٹلائٹ پاکستان نے بھیج دیا، ادھم مچایا ہوا ہے کہ پتہ نہیں کتنی بڑی اچیومنٹ ہم نے کر لی ہے، تو یار جو اسپیس اسٹیشن اسپیس کرافٹ جا رہا ہے اس کے اوپر کوئی پاکستانی موجود، اس کے اوپر پاکستان کا جھنڈا موجود نہیں ہے، اس کے اوپر پاکستان کا نام موجود نہیں ہے، تو پاکستان کی کولیبریشن کیا ہے اس میں؟ پاکستان نے اگر چائنا کا جو اسپیس اسٹیشن صرف استعمال کیا ہے، اپنا سیٹلائٹ بھیجا ہے، تو یار وہ سارا کچھ تو پاکستان کو وہاں پہ موجودگی ہونی چاہیے تھی، پاکستان کا وہاں پہ نام ہونا چاہیے تھا، وہ تو کہیں پہ نہیں ہے۔ چائنیز جھنڈے ہیں، چائنیز بیٹھے ہوئے ہیں، چائنیز بھیج رہے ہیں، ہم اپنے گھر میں بیٹھے تالیاں لگا رہے ہیں کہ جی ہم نے بڑی اچیو کر لی ہے۔ 1990 کی دہائی میں بھی ایسے ہی کرتے تھے، یہ 2024 میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ یہ جھوٹ کا جو بازار ہے نا، یہ 1990 میں یہ لوگ ایسے ہی کرتے تھے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ آج کی نسل وہ 1990 والی ہے اور وہی ایسے ہی چلتا رہے گا، وہ جیسے ہم کہیں گے ایسی لوگ تالیاں لگانا شروع کر دیں گے۔ لیکن ان کو نہیں پتا 2024 بھائی آ گیا ہے، آپ سے زیادہ عام لوگوں کو پتا ہے، آپ سے زیادہ اسٹوڈنٹس کو پتا ہے، آپ سے زیادہ پبلک کو پتا ہے، ایکسیس ہے، گوگل ہے، یوٹیوب ہے، ہر جگہ تو ہے، آپ کو پتا، آپ سمجھ لو کہ یہ پی ٹی وی والا دور ہے، پی ٹی وی والا نہیں ہے۔ آپ نے بالکل بھیجا ہے، اپنے کیمرے وغیرہ بھیجے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ پاکستان نے، جیسا کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب ماشاءاللہ فرما رہے ہیں کہ پاکستان نے ایک مائل سٹون اچیو کر لیا ہے، ایسا نہیں ہے۔ ان کے کرافٹ پہ آپ کی جو ہے نا وہ ہوتا ہے اچیومنٹ، ایسی ہوتی کہ آپ اپنا اسپیس کرافٹ بھیجتے، اپنا سیٹلائٹ وہاں پہ بھیجتے، جیسے انڈیا نے بھیجا ہے، وہاں پہ آپ بھیجتے، وہاں پہ آپ کے پاس پورا ڈیٹا آپ کے پاس آتا، آپ بے شک چائنا کا اسپیس اسٹیشن استعمال کرتے، اس اوکے، لیکن یہ جو اس کی کریڈٹ لینا کہ بیجا چائنیز نے ہے، پیسہ ان کا لگا ہے، ٹیکنالوجی ان کی ہے، آپریشن ان کا ہے، ریسورسز ان کے ہیں، بندے ان کے ہیں، روبوٹس ان کے ہیں، سیمپل انہوں نے کلیکٹ کرنے، اپنے گھر لے کے آنے ہیں، اپنا انہوں نے اسٹڈی کرنا ہے، ہم گھر بیٹھے تالیاں لگا رہے ہیں اور لوگوں کو ایک قسم کا بیوقوف بنایا جا رہا ہے کہ جی یہ ہم نے کارنامہ کر دیا ہے۔ بھائی آپ کا جو ادارہ اسپیس کا اسپارک ہے، اس کی کارکردگی تو دیکھیں، آج تک اچیو کیا انہوں نے کیا ہے؟ کہیں پہ کوئی اچیومنٹ ان کی ہے سوائے اس کے کہ بتا دیتے ہیں جی کہ موسم خراب ہونے والا ہے، اور کیا اچیومنٹ ہے ان کی؟ یہ سارا جو ہے نا، یہ 1990-85 والی دہائی کے لوگ نہیں ہیں، ان کے لیے کارکردگی جو ہے وہ کر کے دکھانا پڑے گا، کیونکہ آپ ایک کام کرتے ہیں تو ایک سیکنڈ بعد وہ دوسرے سب کو پتا چل جاتا ہے جی اس کے پیچھے بیہائنڈ کیا ہے۔ بہرحال یہ جو کرافٹ ہے اس پہ پاکستان کا رول صرف اتنا ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ ایک بس جا رہی تھی چاند پہ، اس پہ ہم نے اپنے کیمرے رکھ دیے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بھی ان کی تصویریں لے کے ہم لوگوں کو دکھائیں گے جی یہ ہماری تصویریں، اور نہ ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے، نہ ہمارے پاس ریسورسز ہے، نہ ہم اس حیثیت میں اس وقت ہیں کہ ہم بھیج سکیں۔ ہم وش کرتے ہیں کہ پاکستان بھیجے، لیکن یار جھوٹ بول کے قوم کو بیوقوف دلانا کم از کم بناؤ۔ یہ جو ہے ایسے ڈرامہ بازی کرنا کہ ہر کام پہ جھوٹ، ہر چیز پہ جھوٹ، ایسی قومیں تھوڑا چلتی ہیں یار، ایسی قومیں ترقی تھوڑا کرتی ہیں، ایسے قوم، اسی لیے تو لوگ آپ پہ اعتبار نہیں کرتے، آپ کوئی بھی بات کرتے ہو تو لوگ اعتبار ہی نہیں کرتے، کہتے جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ آپ غلط نہیں کرتے ہو، آپ چکر دینے کی کوشش کرتے ہو۔ پھر بھی ہمیں چائنا کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے ہمیں اپنے اسپیس کرافٹ میں کیمرے رکھنے کی اجازت دے دی۔ ہم ان کے ساتھ جو کر رہے ہیں وہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم ان کے سی پیک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں یہ سب کو پتا ہے، لیکن یہ ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے اپنے اسپیس کرافٹ میں ہمیں اپنے چیزیں رکھنے کی اجازت دے دی، پر اس کا اتنا بڑا کریڈٹ میرے خیال میں نہیں بنتا، لیکن آئی وش کہ پاکستان اس لیول کی ترقی کرے کہ اپنا سیٹلائٹ بھیجے، پھر آپ کو ہم مانیں گے کہ آپ جو ہے ترقی کر رہے ہیں، آپ انڈیا کے لیول کے ہیں۔ انڈیا تو آپ کو لیول کا ہمیں سمجھتے ہی نہیں ہے۔ بہرحال ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ پاکستان بھی ترقی کرے، اپنی ٹیکنالوجی بنائے، اپنے اسپیس اسٹیشن بھیجے اور اپنے ریسورسز سے بھیجے۔ اللہ تعالیٰ کرے ایسا وقت ہمیں دیکھنا نصیب کرے۔ پاکستان زندہ باد۔